صاحب نے اشارہ کیا کہ ہمارے جتنے برار چوکس ہیں خاص کر مرد شریعہ میں رہنے والے جو ٹیکنیکل ادارے ہیں محسوس کیا جاتا ہے کہ اس کے وہاں پڑھنے والے اساتذہ اور وہاں کے پڑھنے والے طلبا نہ ہمارے مار شریعہ کے اکابرین کی حیثیت سے واقف ہیں نہ ان کی شخصیت سے واقف ہیں نہ امارت شریعہ کے شعبہ جات سے واقف ہیں کہ دارالقضاء میں کیا ہوتا ہے دارالافتاء میں کیا ہوتا ہے بیت المال میں کیا ہوتا ہے. اس لیے میں بڑے ادب کے ساتھ اپنے ناظم صاحب نائب ناظم اور ادارے کے سیکرٹری سے یہ درخواست کروں گا کہ ایسا کوئی پروگرام اور نظام مرتب کریں کہ ہمارے بچے جب یہاں سے نکل کر جائیں تو پتہ چلے کہ دنیا کے جس گوشے میں آج ٹیکنیکل سے پڑھنے والے ملک دنیا ہندوستانی نہیں ہندوستان سے باہر بھی اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں. مسجد حرم میں خدمت انجام دے رہے ہیں, مسجد نبوی میں خدمت انجام دے رہے ہیں, مختلف طرح کے میدانوں میں خدمت انجام دے رہے ہیں. لیکن ان کے سامنے جو عمارت شریعہ میں انہوں نے پڑھا, دو سال ایک سال کا اپنا وقت لگایا, جو ہمارے اساتذہ ہیں جو ہمارے طلبہ ہیں وہ ان باتوں کو نہیں سمجھتے ہیں. اس لیے ضرورت اس بات کی محسوس کی جا رہی ہے کہ شدت کے ساتھ انہیں اس تعارف میں شامل کرایا جائے اور وقتاً فوقتاً امارت شریعہ کے پروگرام سے ان کو آگاہ کیا جائے اور ان کو مختصر طور پر امارت شریعہ کے شعبے کا اور ایک سبجیکٹ رکھا جائے امتحان کا, خارجی اوقات میں امتحان کا ایک سبجیکٹ رکھا جائے کہ امارت شریعہ میں کتنے شعبے ہیں, کن شعبوں کا کیا کیا کام ہے, 10 لین 15 لین کا کم سے کم وہ جواب لکھیں تاکہ ان کو پتا چلے کہ امارت شریعہ میں جو ہم پڑھ کے جا رہے ہیں ان کے ساتھ امارت شریعہ کی لیبل لگی ہوئی ہے, وہ امارت شریعہ کے نمائندہ اور ترجمان بن کر یہاں سے جائیں. اللہ رب العزت ہم سبوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, محترم أستاذ الكرام, قد میں کچھ کہنے سے قبل اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس وقت مفکر اسلام حضرت مولانا سید محمد ولی حقانی صاحب دامن برکاتہ کی قیادت میں عمارت شریعہ کی یہ ٹیم روز افزوں ترقی کی راہ پر گامزن ہے. الحمد للہ صاحب, اس موقع سے ہم کو ایک جملہ یاد آ رہا ہے, اس ملک سے انگریزوں کو جانا ہے اور اس ملک کو آزاد ہونا ہے, مگر انگریزوں کے جانے کے بعد یہاں بڑا انتشار ہوگا اور آپس میں بہت زیادہ فسادات ہوں گے. اور یہ جملہ ان کا ہے جن کو ہم بانی امارت شریعہ حضرت مولانا ابو المحاسن محمد سجاد رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتے ہیں. آپ نے اپنے فکر ایمانی سے آنے والے حالات کو محسوس کر لیا تھا, کیونکہ حدیث شریف کے اندر فرمایا گیا ہے اتقوا من فراسۃ المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ.
آپ مستقبل میں ہونے والے حملوں شورشوں یا غاروں سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے آپ نے امارت شریعہ کا ایک خاکہ، امارت شریعہ فی ہند کا ایک خاکہ تیار کر کے علماء کے سامنے پیش کی۔ بدقسمتی سے اس وقت امارت شریعہ فی ہند کا قیام عمل میں نہیں آ سکا، لیکن آپ نے بہار میں آ کر کے امارت شریعہ بہار اڑیسہ و جھارکھنڈ کی ڈاک پیٹ کر۔ امارت شریعہ کے قیام کے بعد سید الطائفہ حضرت علامہ سید سلمان ندوی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ فکری طور پر اور نظریاتی طور پر امارت شریعہ کا خیال بہت سے علماء کے ذہنوں کے اندر آیا، لیکن عملی طور پر حضرت مولانا ابو المحاسن محمد سجاد رحمتہ اللہ علیہ سب قط لے گئے، ذلک فضل اللہ یوتیہ من یشاء۔ اور اس وقت امارت شریعہ کے قیام کے بعد امام الہند حضرت مولانا ابو الکلام آزاد رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ امارت شریعہ کا جو خاکہ ہم لوگوں نے تیار کیا تھا اس میں پورے طور سے ابھی رنگ نہیں بھرا جا سکا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جتنا رنگ بھرا گیا ہے اس کی ہم نہ قدری کریں، اس کی قدر کرو، انشاءاللہ آئندہ پورے خاکے کے اندر رنگ بھرا۔ امارت شریعہ کی خدمات کے اوپر آپ روشنی ڈال لیں، شاندار دل اور آپ پھر دیہات سدھار اسکیم، متمنا بل اور ایمرجنسی کے موقع سے جبری نقشبندی اور یہ مسلم علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا اقلیتی کردار شاہبانو کیس، اور اسی طریقہ سے ابھی طلاق ثلاثہ حلالہ یا تعدد ازواج، اس میں امارت شریعہ کے بزرگوں اور اس کے مخلص کارکنوں کی کوشش اور جد و جہد کے نتیجے میں الحمدللہ ہر اعتبار سے اللہ نے ہم کو کامیابی سے نوازا ہے، فالحمد علی ذلک۔ ابھی میرا تعارف کرایا گیا کہ میں دارالعلوم الاسلامیہ کا سیکرٹری ہوں۔ بھائی دارالعلوم الاسلامیہ امارت شریعہ کا ایک جزوے لا ینفک ہے، امارت شریعہ اس کا بانی ہے، اور اللہ کا شکر ہے درجہ حفظ کے علاوہ ابتدا سے دور حدیث تک تعلیم جاری، اور بطور تحدیث نعمت میں عرض کرنا اپنا فرض منصبی سمجھتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کہ دارالعلوم کا پڑھا ہوا طالب علم سال گزشتہ بھی درجہ پنجم کے اندر دارالعلوم دیوبند کے اندر اول پوزیشن سے کامیاب ہوا تھا، اور اس سال بھی داخلہ امتحان کے اندر میرے یہاں سے تعلیم یافتہ ایک طالب علم درجہ سوئم کے اندر اول پوزیشن۔ یہ بھی کہا گیا کہ میں امارت شریعہ ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر ٹرسٹ کا سیکرٹری جنرل ہوں۔ بھائی امارت شریعہ ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر ٹرسٹ کے تحت 10 ادارے چل رہے ہیں، اس میں سب سے پہلا ادارہ مولا منت اللہ رحمانی ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ، جس میں اس کے پرنسپل ایم این انصاری صاحب ہمارے پاس موجود ہیں، الیکٹریشین، گراس مین، سول، الیکٹرانکس، ایئر کنڈیشن، ہیٹر اور اسی طریقے سے پلمبر وغیرہ کی تعلیم ہوتی ہے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ دیگر اداروں سے زیادہ بہتر طور پر تعلیم ہو۔ ابھی ہم سے پیش رہو مولانا مفتی سہیل احمد صاحب قاسمی نے تذکرہ کیا
کہ ہمارے یہاں سے ٹریننگ لیا ہوا تربیت یافتہ طلبا اسٹوڈینٹ صرف ملک ہی میں نہیں بیرون ملک میں بسرے روزگار ہیں، بلکہ یہاں کے صدر جمہوریہ کے آفس میں بھی ہمارے یہاں کا پڑھا ہوا طالب علم کو نوکری اور ملازمت ملی ہے۔ اس لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ جو لوگ چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو ٹیکنیکل کی تعلیم دیں، وہ اعتماد کے ساتھ مولانا منت اللہ رحمانی میموریل ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ میں داخل ہو۔ اسی طریقے سے میرے یہاں پارا میڈیکل مولانا منت اللہ رحمانی میموریل پارا میڈیکل، اس میں دو طرح کے کورسز چلائے جاتے ہیں، ایک ڈگری کورس اور ایک ڈپلوما کورس۔ ڈپلوما کورس میں پیتھالوجی فیزیوتھراپی یہ پرماننٹ اس کو منظوری بہار کے محکمہ بہار سرکار کے محکمہ سے ملی ہوئی ہے اور اس میں داخلہ ابھی جاری۔ اسی طریقے سے ڈگری کورس میں پیتھالوجی اور فیزیوتھراپی کی منظوری ہم کو مغربی منطقی گیا سے ملی ہوئی تھی، لیکن اس طرح ہم کو پاٹلی پترا یونیورسٹی سے کر دیا گیا ہے کہ آپ وہاں سے چٹھی اور خط نکلوا لیں، اس کے بعد داخلہ لیں۔ کوشش جاری ہے، انشاءاللہ بہت جلد اس میں مجھ کو کامیابی ملے گی۔ اللہ کی ذات پر اس لیے یقین ہے کہ ہم سارے شرائط کو پوری کر لیں۔ آئی آئی سی امام قشطریہ انسٹیٹیوٹ آف کمپیوٹر سائنس، اس میں بھی بی بی اے بی سی اے کی تعلیم ہوتی، اور بی سی اے لڑکوں کے لیے بھی لڑکیوں کے لیے بھی لڑکیوں کے لیے عمارت انسٹیٹیوٹ آف گرلز ہارون نگر کے اندر موجود ہے۔ جو لوگ اپنی لڑکیوں کو ٹریننگ دینا چاہتے ہیں اس میں بھی داخلہ جاری ہے، اعتماد کے ساتھ اس میں داخلہ دلوا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم ان کو بہتر تعلیم دیں، تربیت دیں اور ان کو روزگار کے لائق بنائیں۔ ہم اپنی پوری طاقت اور توانائی اس میں صرف کرتے ہیں۔ صرف تین انسٹیٹیوشن کا تذکرہ ہوا، مقامی ایک انسٹیٹیوٹ کا تذکرہ کر کے بات ختم کرتا ہوں، باقی انشاءاللہ موقع ملا تو پھر کروں گا۔ مولانا سجاد میموریل اسپتال، بہت سے لوگوں کو خبر نہیں ہے کہ مولانا سجاد میموریل اسپتال کے اندر 400 سے زیادہ ہر سال ہم فری لینس غریبوں کا بے سہارا مریضوں کو لگاتے ہیں۔ آپ کا بھی کوئی ہو آپ اس کا اپلیکیشن اور درخواست میرے پاس دلوا سکتے ہیں یا آفس کے اندر جمع کرا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جاڑا شروع ہونے کے بعد گرمی میں زیادہ عام طور سے آپ کا اپلیکیشن نہیں ہوتا ہے، اس لیے ماہ اکتوبر اور نومبر سے پھر یہ سلسلہ شروع کیا جائے گا، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ یہ نیک کام آئندہ بھی ہوتا رہے۔ اور مولانا سجاد میموریل اسپتال کے اندر آؤٹ ڈور ہے، ان ڈور ہے، آنکھ کا شعبہ ہے، ناک اور گلے کا شعبہ ہے، دانت کا شعبہ ہے۔ اسی طریقے سے میرے دوستوں یہاں پر مختلف امراض کے ماہر ڈاکٹر ڈاکٹروں کی خدمات حاصل ہیں، ہمارے یہاں آج کے بھی ڈاکٹر آتے ہیں، اور اسی طریقے سے اور ماہر ڈاکٹر آتے ہیں، نرس کے بھی ڈاکٹر آتے ہیں، جو مہینے میں یا ہفتے میں جن کا وقت مقرر ہے آپ حضرات وہاں سے معلومات حاصل کر کے ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ سجاد میموریل اسپتال کے اس سے سہولیات سے جو ضرورت مند مریض ہیں وہ ضرور فائدہ اٹھائیں، اور اس میں کوئی کمی پائیں تو متوجہ کریں، انشاءاللہ اس کو دور کرنے کی کوشش کی۔ وقت صرف 7 منٹ کا تھا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عمارت شریعہ اعلی مقاصد کے حصول کے لیے قائم کی گئی ہے، اور عمارت شریعہ کے اوپر اور امیر شریعت کے اوپر ہمارا جتنا زیادہ اعتماد ہوگا، یقین ہوگا، اتنا ہی زیادہ عمارت شریعہ کے مقاصد کے حصول کی راہیں ہمارے لیے آسان ہوں۔ بس یہی درخواست۔
ایمان کے شریعہ کے اوپر اعتماد کریں، اس کے امین شریعت کے اوپر اعتماد کریں، انشاءاللہ قوم و ملت کی فلاح و بہبود کا یہ کام آئندہ بھی جاری رہے گا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ہمارے درمیان جنگیاں سارے حدیث بہار کے نام کے ہیں، مدد مانا خورشید مدنی مستقبی رام الگاہ کو تشریف فرما ہے. میں اسے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنے مذاکرات کو کامیابی سے ہونے کا موقع دیں. السلام علیکم و رحمۃ ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ملت پیدا کے نگہبان و پاسبان عمارت شرعیہ کے قابل احترام مسئولین، بالخصوص حضرت ناظم عمارت شرعیہ اور ان کے معزز نائبین، مسند تعلیم و دعوت افتاح اور قضا پر باعث قابل احترام علماء دعات و قضات اور گلشن المعهد العالی کے طیور خوش نوا عزیز طلبا، پہلی بار مجھے عمارت شرعیہ کی یوم تاسیس کی مناسبت سے منعقد اس تقریب میں شرکت کا موقع ملا. میں اپنی شرکت اور حاضری پر اللہ رب العالمین کا شکر بجا لاتا ہوں، اور ساتھ ہی عمارت شرعیہ کے مسئولین کا بھی شکریہ ادا کرنا اپنا خوشگوار فریضہ سمجھتا ہوں. میرے بزرگوں، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ عمارت شرعیہ ہماری آن ہے، بان ہے، عظمت کا نشان ہے اور اس کی روشن اور قابل تعریف رہی ہے. اس عمارت میں اور اس عمارت کے نفوس قدسیہ اکابرین نے تاریخ کے ہر دور میں انتہائی نازک دور اور گھڑی میں ملت اسلامیہ کی مکمل رہبری اور رہنمائی کی ہے، اور آج یہ ذمہ داری اس عمارت کے موجودہ مسئولین کے ناتواں کندھے پر عائد ہوتی ہے. یوم تاسیس کے اس موقع پر میں ایک بار خود اپنی ذات اور موجودہ قائدین عمارت شرعیہ اور سامعین محترم کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. موجودہ وقت اور حالات کے تناظر میں اس بات کی شدت سے ضرورت محسوس کی جا رہی ہے کہ ہم اتحاد و اتفاق کا علم لے کر آگے بڑھیں. ہم اس ملک میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی قائم کرنے کی کوشش کریں،
ہم اپنے حسن اخلاق و عمل سے غیر مسلموں کو بھی مرغوب اور مسحوق کرنے کی کوشش کریں. ہم اپنے قول و عمل سے دنیا کو یہ پیغام دیں کہ یہ اسلام دین رحمت ہے اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ رحمت ہیں, اور ہمارا یہ قرآن پوری انسانیت کے لیے پیغام رحمت. دوستو, تاریخ گواہ ہے کہ جب تک یہ قوم مسلم متحد رہی, ان کے درمیان اخوت و محبت پائی گئی, اس وقت تک یہ قوم آسمان رفات پر آفتاب و مہتاب بن کر چمکی. فتح و نصرت نے ان کے قدم چومے, سعادت خوشحالی اور فارغ البالی نے انہیں اپنے آغوش میں لیا. اور جب یہ قوم مسلم منتشر ہو گئی, ان کی وحدت پارا پارا ہو گئی اور ان کی اجتماعیت کے شیرازے پگھل گئے, تو پھر یہ قوم تباہی و بربادی کے ساحل پر پہنچ گئی اور اس کا نام سبھی ہستی سے ہٹے غلط کی طرح ملا. خلافت عباسیہ ہو یا خلافت عثمانیہ, اس دین کی خلافت بنی امیہ ہو یا ان کی ذیلی جماعتیں, ان سب کی تباہی کی داستان المناک اسی باہمی انتشار و آمیزش کی ناپاک سپاہی سیاہی سے لکھی گئی. اس باہمی اختلاف و انتشار کے نتیجے میں اسلام کا بڑھتا ہوا قافلہ رک گیا اور مجاہدین اسلام کے جو خون اعلی کلمت اللہ ملت کی سربلندی اور اسلامی سلطنت کی توسیع کے لیے بہ رہے تھے, اب وہ آپس میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور ایک دوسرے کی سرحد پر ناجائز قبضہ کرنے میں پانے لگے, اور پھر اس کا جو انجام ہو سکتا تھا اسے تاریخ کی آپ ہونے دی. یہ ہماری نا اتفاقی کا جلوہ تھا کہ سیر 656 ہجری میں علاقوں نے بغداد و دمشق کی اینٹ سے اینٹ بجا دی. یہ ہمارے انتشار کا نتیجہ تھا کہ 897 ہجری میں سسلی اور اسپین سے اسلامی حکومت ختم ہو گئی اور وہاں سے اسلام اور مسلمانوں کے سارے نقوش اور سارے آثار و نشانات مٹا دیے گئے. یہ ہمارے اختلاف کا نتیجہ تھا کہ 1948 میں عالم اسلام کے قلب میں منحوس ریاست اسرائیل کا قیام عمل میں آیا. آج لیبیا تباہ ہو گیا, عراق لٹ گیا, افغانستان کا دیا پانچا ہو گیا. آج خون مسلم کی ارزانی ہے اور آج یہ قوم مسلم عالمی دسترخوان کا لقمہ تر بن گئی ہے اور یہ دنیا مسلمانوں کا مقتل بن چکی ہے. ایسے حالات میں ہم درخواست کریں گے, تو اگر سمجھے تو تیرے پاس وہ سامع بھی ہے امارت شرعیہ کے موجودہ قائدین سے کہ بین المسالک اتحاد و اتفاق کے پیغام کو عام کرے, محبت و اجتماعیت کے شمع کو فروغ کرے. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ امارت شرعیہ کو شاد رکھے, آباد رکھے, ہر قسم کے ظاہر و فتنے سے باطن فتنے سے محفوظ رکھے, ایسا شجرِ سایہ دار اس عمارت کو بنا دے جہاں دلکتی اور سسکتی انسانیت کو سکون قلب میسر ہو. واخر دعوانا الحمدللہ. واحدہ کی بنیاد پر اتحاد کے لیے ہوا, اور پہلے دن سے ہمارا شریعہ نے اس پر کام کیا ہے, اور آپ سب کے ذہن میں وہ سارے کام محفوظ ہیں جو ہمارا شریعہ نے مختلف موقعوں سے اتحاد امت کے لیے کیا اور دوسرے مسالک کے لوگوں کو جوڑنے کی کوشش کی, اور اس کے جو اثرات سامنے آئے اس کے نتیجے میں عمومی جو مذہبی تنوع کا ماحول تھا وہ ختم ہوا. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہندوستان میں اتحاد امت کی کوئی تاریخ لکھی جائے گی تو یہ والا شریعہ بہار ہوگی سر جھارکھنڈ کی, خدمات کو نظر انداز کرنا ممکن نہیں ہوگا.
بلکہ کہنا چاہیے کہ وہ تاریخ نامکمل ہوگی جس میں اس حوالے سے امام شریعہ کا ذکر نہ آئے. میں تنظیم میں مساجد کے کنوینر مولانا محمد عالم قاسمی سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور کم وقت میں 7 منٹ کا وقت کم منٹ مقرر کیا گیا ہے مقررین کے لیے. میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے اختلاف سے میں بسم الله الرحمن الرحيم. أطيب الله وأطيب الرسول وأولي الأمر منكم. صدق الله العلي العظيم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا إسلام إلا بالجماعة ولا جماعة إلا بالأمين أو كما قال عليه السلام. معزز علماء کرام و حاضرین، عمارت شریعہ کا یوم تاسیس کسی بھی ادارے کا یوم تاسیس بہت ہی اہم پیغام دیتا ہے اور یوم تاسیس منانے کا سب سے بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ادارہ جس مقصد کے تحت قائم کیا گیا ہے اس عہد کو زندہ اور تابندہ رکھا جائے اور ساتھ ہی ساتھ اپنا محاسبہ اور جائزہ بھی لیا جائے کہ اس مشن میں ہم کہاں تک کامیاب ہوئے ہیں اور کیا کچھ کرنا باقی ہے. اس اعتبار سے یوم تاسیس کسی بھی ادارے کے لیے بہت ہی اہم بات کرتا ہے اور آج ہم تمام لوگ اسی جذبے کے تحت یہاں پہ جمع ہیں. یہ بات بولتے ہیں کہ عمارت شریعہ بہار اڑیسہ اور جھارکھنڈ خاص طور پہ ان تینوں ریاست کے مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک خاص عطیہ اور اس عطیے کی ہم تمام لوگوں کو قدر کریں. عمارت شریعہ کسی بلڈنگ کا نام کسی فرد کا نام نہیں ہے. عمارت شریعہ نام اس چیز کا ہے کہ مسلمان اجتماعی طور پہ اپنے امیر کے ماں کے حق میں اسلامی زندگی کیسے گزارے اس کا یہ نمونہ اور اس کا یہ ایک مذہب ہے. ہندوستان کی تاریخ سے ہم سبھی لوگ واقف ہیں. ہندوستان میں سینکڑوں سال حکومت کرنے کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ خاص طور پہ مسلمان اور علماء کرام کو نشانہ بنایا گیا. جب انگریز کا یہاں تسلط قائم ہو گیا اس کے پیش نظر یہی چیز تھی کہ مسلمانوں کے نشانات کو کھلج دیا جائے اور اسلامی زندگی کو یہاں سے دور کر دیا جائے. اس طریقہ سے ابھی آپ نے حضرت اشارہ اسپین وغیرہ کا سنا. اس وقت اس نازک دور میں عمارت شریعہ کے بانی ابو المحاسن مولانا سجاد رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے جو فکر دیا وہ دنیا کے لیے ایک نیا اور انوکھا تجربہ تھا اور دنیا کے لیے بے نظیر چیز ثابت ہوئی کہ بغیر حکومت کے بغیر قوت قاہرہ کے ہم اپنی اجتماعی اور اسلامی زندگی کیسے گزار سکتے اور یہ نمونہ اتنا سمراور ہوا کہ جس کی مثال آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے تحت مسلمانوں کو ایک نیا شان، نئے مسلمانوں کو ایک نئی شان، ایک نیا وقار ملا ہے.
تو یہ جماعت شریعہ کسی مسئلہ کسی تنظیم کا نام نہیں ہے، اسلامی زندگی کی علامت ہے۔ جو شخص اس سے جتنا زیادہ وابستہ رہے گا اس شخص کی زندگی کے اندر اسلامی زندگی اتنی ہی روشن اور کامیابی رہے گی۔ فرد قائم رب ملت سے ہے، کرنا کچھ نہیں، موج دریا میں ہے، میرے نور دریا کچھ نہیں۔ جب تک ہم اور آپ اس سے قائم رہیں گے اور ہمارے اندر کی اجتماعی زندگی رہے گی، تبھی جا کے دنیا کے اندر ہماری اہمیت اور وقت رہے گی۔ اور انفرادی طور پہ کوئی شخص چاہے کتنا بڑا ہو جائے، دنیا کے کھپڑوں کا وہ مقابلہ نہیں کر سکتا۔ تو یہ اجتماعی زندگی کا گزارنے کا جو ہمیں موقع ملا ہے کہ اس پر فارم کے تحت اپنی اجتماعی زندگی گزار رہے ہیں، جس کی ہم اور آپ قدر کریں اور زیادہ سے زیادہ اس سے وابستہ رہیں، اپنے امیر کی ہدایات کے مطابق اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ اور جب ہمارے اندر اطاعت امیر کا جذبہ ہوگا، اجتماعی زندگی کا شعور ہوگا، تو ہم بڑے سے بڑے حالات کا بھی آج ہی مقابلہ کر سکیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج کے تناظر کے اندر، خاص طور پہ ملکی حالات کے اندر، مسلمان ان پریشانیوں کے شکار ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ ہم لوگوں نے آج اس دور کو دیکھا ہے تو یہ سمجھتے ہیں کہ بہت خراب دور ہے، لیکن آپ اندازہ لگائیں اس سے بھی زیادہ اور اس سے بھی مصیبت والے دور اس سے پہلے گزر چکے۔ کتنے علماء کرام کو پھانسی کے تختے پہ چڑھا دیا گیا، کیسی کیسی صحبتیں برداشت کی گئی، لیکن اس وقت بھی ہمارے اکابر علماء کرام نے ملت کو سہارا دیا۔ اور آج بھی یہ ملت اگر اپنے روشن مستقبل کی طرف گامزن ہو سکتی ہے تو اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ ہم اپنے اکابر علماء کرام سے وابستہ رہیں۔ اور یہ جو حالات آتے رہتے ہیں، یہ حالات گھبرانے کے نہیں، خالص میں گھبرا ہے۔